जनाब मौलाना मंजूर अहमद फैजी साहब तशरीफ लाए और अपने बयान से हमें नवाजा। अल्लाह ताला की ज़ात इनकी ज़िंदगी लंबी करे और इनके फैज़ को अल्लाह ताला की ज़ात जारी और सारी रखे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हज़रात एक दफ़ा बुलंद आवाज़ के साथ दुरूद इब्राहिमी का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 5-10 मिनट के लिए आपसे कोई गुफ्तगू करूँगा, उसके बाद इंशाअल्लाह ताला जिक्र पाक होगा। 10-15 मिनट का 10-1 मिनट का जिक्र होगा, उसके बाद इंशाअल्लाह इख्तितामी दुआ होगी। आप लोग सब हज़रात जो हैं, आपको पता है रमज़ानुल मुबारक का पाक और मुक़द्दस महीना है। मस्जिदों में उलमाए किराम तकरीरें करते रहे हैं पूरे महीने के मतलब कि रमज़ान शरीफ की कितनी फजीलत है। बहुत कुछ बयान किया उलमाए किराम ने, आप सुनते भी रहे। बस 2-3 बातें करके ख़त्म करता हूँ, उसके बाद इंशाअल्लाह जिक्र का आगाज़ करते हैं। ये रमज़ान के महीने के जब रोज़े हैं सिर्फ हमारे ऊपर फ़र्ज़ नहीं है, बल्कि इससे पहली उम्मतों के ऊपर भी फ़र्ज़ थे। इस रमज़ान के महीने की बहुत बड़ी फजीलतें हैं जो आप अक्सर सुनते ही रहे हैं। मैं 1-2 बातें सिर्फ अर्ज़ करूँगा। एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मिंबर पे तशरीफ़ ले जा रहे थे। सहाबा इकराम बैठे हुए थे, तमाम सहाबा इकराम की महफिल मौजूद थी। तो जब पहली सीढ़ी पे हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपना कदम रखा तो ऊंचा बोला आमीन। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या फरमाया, तवज्जो से सुनिएगा, ये बड़ी कीमती चीज़ें होती हैं, कीमती बातें होती हैं। अगर इनको दिल में बैठाएंगे तो इस जिंदगी में आपको कोई नुकसान नहीं होगा, हमेशा फ़ायदा ही फ़ायदा पहुँचेगा। लेकिन अगर आप बैठे हुए यहाँ हैं, आपका ख्याल कहीं और है, तो फिर कोई फायदा नहीं है बात करने का भी, ना सुनने का ना सुनाने का। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पहली सीढ़ी पे पाँव रखा तो बुलंद आवाज से फरमाया आमीन। फिर दूसरी सीढ़ी पे पाँव रखा तो फिर फरमाया आमीन। फिर तीसरा स्टेप जब रखा फिर फरमाया आमीन। 3 दफा हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आमीन फरमाया। जब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मिंबर से नीचे तशरीफ लाए तो सहाबा इकराम ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हमें ये बताइए कि आपने ये आमीन इतनी बुलंद आवाज से की है, ये क्या वजह, क्या मामला क्या है? हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ये इसलिए कि जिस वक्त मैंने पहली सीढ़ी पे पाँव रखा था तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि जो मेरा नाम सुने, यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुने और तुम पे दरूद न पढ़े, वो तबाह बर्बाद हो। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहर लगवाई, कहलवाया आमीन। आमीन का मतलब है कि मेरी इसके ऊपर मोहर है, यानी अल्लाह ताला इस बात को कबूल करे। यानी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब भी नाम आए, नामी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आए, तो उस वक्त हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ें। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, वो बर्बाद हो जाए वो शख्स जो मेरा नाम सुने और मुझ पे दरूद न भेजे। दूसरी सूरज पे जब मैं पाँव रखा तो उसके बाद जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने ये कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो ये रमज़ान शरीफ का महीना पाए, जो रमज़ान शरीफ का महीना पाए और इसमें वो अपनी बख्शिश न करवा सके, वो तबाह बर्बाद होगा। यानी ये इतना बरकतों वाला महीना है, इस महीने में अगर थोड़ी सी भी आप कोशिश करें तो अल्लाह ताला की ज़ात से अपनी बख्शिश का परवाना ले सकते। तो थोड़ी सी भी हिम्मत और थोड़ी सी कोशिश करके, क्योंकि इसमें तौबा के दरवाजे सारे खुले होते हैं और जितने शयातीन हैं वो बंद होते हैं। आप किसी वक्त पे अल्लाह ताला के यहाँ तौबा करें, अल्लाह ताला की ज़ात तौबा कबूल करती है। आम दिनों में ये होता है कि जिस वक्त पिछला पैर आता है, अल्लाह ताला की ज़ात ज़मीनी आसमान पे आता है और आके का नदा देता है। जब 12-1-2 बजे के बाद का टाइम होता है, पिछला टाइम होता है, जो लोग नमाज़े तहज्जुद पढ़ते हैं उनको पता है, उन्होंने सुना हुआ, तो अल्लाह ताला की ज़ात आके नदा देता है, कोई मुझसे अपनी बख्शिश मांगने वाला।
ہے کوئی مجھ سے رزق مانگنے والا؟ ہے کوئی مجھ سے اولاد مانگنے والا؟ یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی ذات آوازیں دیتا ہے کہ جس وقت پچھلا پیر آتا ہے. یہ عام دنوں کی بات کر رہا ہوں، لیکن یہ رمضان شریف کا جو مہینہ ہے، اس مہینے میں جو ہی ادھر سورج غروب ہوتا ہے، مغرب کی اذان ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات اس پہلے آسمان پہ آ جاتا ہے، اور صبح کی اذان ہونے تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ندائیں آتی ہے. یہ ٹائم بڑھا دیا جاتا ہے. عام دنوں میں یہ ٹائم بہت کم ہوتا ہے، لیکن رمضان کے دنوں میں یہ ٹائم بڑھا دیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات اتنی ندائیں دیتا ہے. اب وہ برابر بدبخت شخص ہے جو اس مہینے میں اپنی بخشش نہ کروائے. سب سے بڑی بات توبہ. ایک یاد رکھیں، کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو گناہگار نہیں ہے. اپنے گناہوں کو دیکھو، اپنے گریباں میں منہ ڈالو گے تو آپ کو دوسرے کا کوئی گناہ نظر نہیں آئے گا. پھر اپنے گناہ نظر آئیں گے، اور اپنے گناہوں سے توبہ کریں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، اپنی اصلاح کریں. جب آپ توبہ کریں گے، توبہ سے ہی سب کچھ ملتا ہے. ایک کافر ہوتا ہے، ساری زندگی کفر کرتا ہے، شرک کرتا ہے. کتنا بڑا گناہ ہے شرک. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کی ذات نے کتنا فرمایا شرک کرتا ہے، لیکن وہ جب سچے دل سے توبہ کر لیتا ہے، اللہ وہ بھی معاف کر دیتا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال آپ کے سامنے ہے کہ وہ کس نیت سے نکلے تھے، اللہ تعالیٰ کی ذات نے وہ کس مقام پہ پہنچایا. تو توبہ کا بہت بڑا درجہ ہے. توبہ کرنے والے کا یہ ہے کہ پچھلے سارے گناہ اللہ تعالیٰ کی ذات معاف کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات اس کے 10 درجات کو اور بلند کرتا ہے، آگے بلند کرتا ہے. اور پھر یہ تو اس کی مرضی کی بات ہے، اپنے دل کی بات ہے کہ ہمارے دلوں میں خلوص کتنا ہے، اسی کے لحاظ سے آگے بڑھتا ہے. تو اس میں توبہ کر لینی چاہیے. شیطان بھی اگر اس وقت جب اس نے سجدہ نہیں کیا تھا، اگر توبہ کر لیتا اللہ اس کو بھی معاف کر دیتا، لیکن اس نے توبہ نہیں کی، وہ کر گیا. حضرت آدم علیہ السلام نے توبہ کی، 300 سال زمین پہ آ کے روتے رہے. توبہ کی، اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو خلیفہ بنا دیا زمین پہ. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس رمضان شریف میں توبہ کریں، اور توبہ سے اللہ تعالیٰ کی ذات سارے پچھلے گناہ معاف کر دیتا ہے. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا وہ بڑا بدبخت شخص ہے جو اس مہینے کو پائے اور اپنی بخشش نہ کروائے. تیسرا وہ شخص، تیسری مرتبہ جب آمین فرمایا تو فرمایا کہ وہ شخص کہ جو اپنے والدین کو زندہ پائے، جس کے والدین زندہ ہوں، جن کے والدین زندہ، میں اس کو بڑا ٹکور رہا ہوں، بڑا زور دے کے کہہ رہا ہوں. حضور علیہ السلام نے فرمایا جن کے والدین زندہ ہوں یا دونوں میں سے ایک بھی ہو، اور وہ ان کو راضی کر کے جنت حاصل نہ کر سکے، اس سے بڑا بدبخت شخص کوئی نہیں ہے، وہ تو برباد ہوگا. تو اپنے والدین کی خدمت کر کے آدمی اس مہینے میں جنت حاصل کر سکتا ہے، خدا کو راضی کر سکتا ہے. ایک اور حدیث آتی ہے، رسول علیہ السلام نے فرمایا رضا رب پہ رضا والدین. ہم نماز پڑھتے ہیں، کتنی اس میں کمیاں رہ جاتی ہیں، وضو ٹھیک نہیں ہے، سجدہ ٹھیک نہیں ہے، رکوع صحیح نہیں ہے، تلاوت صحیح نہیں ہے، قرآن صحیح نہیں ہے، کتنی باتیں، کتنی کمیاں ہوگی. کسی کو کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ میری نماز قبول ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے. سب سے بڑا حج اللہ تعالیٰ نے ہمیں عبادت دی ہے، لیکن ہم حج کر کے آتے ہیں، عمرہ کر کے آتے ہیں، کوئی پتہ نہیں قبول ہوا یا نہیں ہوا. سے امید ہوتی ہے کہ اللہ قبول کرے، لیکن یہ ایک گارنٹیڈ بات ہے. حضور علیہ السلام نے گارنٹیڈ بات کہی، یہ کبھی جھوٹی ہو نہیں سکتی. جو اپنے والدین کو راضی کر لے اس کو جنت مل جائے گی. جس نے اپنے والدین کو راضی کر لیا، یا دونوں میں سے کوئی ایک اگر اس نے پا لیا، اس کو راضی کر لیا، ایک فوت ہو گیا ایک باقی ہے، تو اس کو راضی کر لیا، تو اللہ تعالیٰ کی ذات بولتا ہے میں اس سے راضی ہوں. ہم کس لیے یہ ساری نمازیں پڑھتے ہیں؟ صرف خدا کو راضی کرنے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہم سب کو اس رمضان مبارک کا آخری عشرہ گزر جا رہا ہے، جس میں ابھی بھی کوئی کمی بیشی رہ گئی، اللہ تعالیٰ کے سامنے توبہ کرے. سب سے بڑی بات توبہ ہے. توبہ کرے، اللہ تعالیٰ کی ذات ہم سب کو معاف کرے گا. اپنے والدین کی عزت کریں، جن کے والدین زندہ ہیں ان کی ہر لحاظ سے عزت کریں. یہ بڑی باتیں لمبی چوڑی ہیں، لیکن یہ وقت اتنا اجازت نہیں دیتا ہے بات کرنے کا. اپنے والدین کی خدمت کر کے جنت حاصل کر سکتے ہو. نماز میں کوتاہی رہ کے اللہ معاف کرے گا. والدین کو راضی کر لو، اللہ تعالیٰ کی ذات جنت کا دے گا. اللہ تعالیٰ کی ذات ہم سب پہ اپنا کرم فرمائے، اور جتنے دن باقی رہتے ہیں صحیح معنوں میں اللہ تعالیٰ کی ذات ہم کو اس رمضان کے مہینے کے اندر اپنی عبادت کرنے کی، اور پھر اس کے بعد توبہ استغفار کرنے کی، اور جنت میں اپنا مقام بنانے کی اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں توفیق نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ. اب تھوڑی سی دیر کے لیے